الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف پڑھتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قریش کی الفت کی وجہ سے ان کے سردی اور گرمی کے سفر سے الفت کی وجہ سے پھر انہیں چاہیے کہ اس گھر کے مالک کی عبادت کریں جس نے انہیں بھوک میں کھانا دیا اور جس نے انہیں خوف سے امن دیا. یہ سورہ قریش پڑھی گئی اس کے ترجمے کے ساتھ. سب سے پہلے نمبر پر یہ سورت مکی ہے. مکی کا مطلب ہجرت سے پہلے نازل ہونے والی سورتوں میں سے ہے. دوسرے نمبر پر اس سورت کا نام سورہ قریش رکھا گیا اس لیے کہ اس میں قریش کا تذکرہ ہے. اس وجہ سے پوری سورت کا نام قریش رکھ دیا گیا. لیکن جیسے ہر موقع پر بات یہ آتی ہے کہ اس سورت میں قریش کا لفظ آیا اس لیے پوری سورت کا نام سورہ قریش رکھا, ہم اپنے اعتبار سے سورتوں کے نام نہیں رکھ سکتے کہ اس میں جوع کا لفظ آیا تو اس کا نام سورہ جوع, اس میں خوف کا لفظ آیا تو اس سورت کا نام سورہ خوف. ہم اپنے اعتبار سے سورتوں کے نام نہیں رکھ سکتے ہیں اس لیے کہ سورتوں کے نام اللہ کی طرف سے طے شدہ ہے. اس لیے کہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام جب وحی لے کر کے آتے تھے تو خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے کہ اس سورت کو, گویا کہ اس سورت کا نام لیتے تھے, فلاں سورت سے پہلے فلاں سورت کے بعد میں آپ لکھ لیجئے. اگر آیات ہوتی تھی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام اس طرح بتاتے کہ ان آیات کو فلاں سورت میں فلاں آیتوں سے پہلے فلاں آیتوں کے بعد لکھ لیجئے. تو اس کا سیدھا مطلب, اور جبرائیل کوئی اپنی طرف سے نہیں کہتے, جبرائیل اللہ کی طرف سے کہتے. اس لیے یہ سورتوں کے نام اللہ کی طرف سے طے ہیں, ہم اس میں اپنے اعتبار سے رد و بدل بھی نہیں کر سکتے ہیں اور اپنے اعتبار سے ان سورتوں کے نام بھی نہیں رکھ سکتے ہیں. تو اس سورت کا نام سورہ قریش ہے. اس سے پہلے ہم نے سورہ معون پڑھی, گزشتہ ہفتے ختم ہوئی. اس کے مضمون اگر ذہن میں ہو تو
اخلاقی گراوٹ کا اس میں تذکرہ تھا کہ یتیموں کا مال کھانا، اس لیے ان کو دھکے مار مار کر کے نکالتے تھے کہ تمہارا کوئی حق نہیں ہے. بات آئی تھی کہ جب مر جاتا تو اس کا سارا مال اس کا جو قریب کا والی ہوتا وہ قبضہ کر لیتا، اس کی بیوہ کو بھی نہ دیتا، بچوں کو بھی نہ دیتا. بچے مانگنے کے لیے آتے ہیں کہ چچا جان ہمارے ابا کا مال ہے، تو یتیموں کو دھکے دے کر کے نکالتا تھا. اس کا تذکرہ آیا. مسکینوں کو کھانا نہ کھلانے کی ترغیب کے خود بھی نہیں کھلاتا، نے اپنی زبان ہلا کر کے دوسروں کو شوق اور رغبت دلانا بھی نہیں کرتا کہ چلو بھائی خود اس کی حالت اچھی نہیں ہے تو ذرا زبان ہلا دے وے، دو بول بول دے وے، تاکہ کسی مسکین کا، غریب کا، فقیر کا فائدہ ہو جاوے، لیکن یہ بھی نہیں کرتا. پھر درمیان میں نماز کی کوتاہی کا تذکرہ آیا کہ نماز میں کوتاہی کرتے ہیں، پڑھتے بھی ہیں تو ریاکاری کے ساتھ پڑھتے ہیں، تو حقوق اللہ کو ضائع کیا اور حقوق العباد کو بھی ضائع کیا. اور اتنے کم درجے کے یہ لوگ ہیں منافقین کافرین کہ معمولی چیز بھی نہیں دیتے ہیں. وَيَمْنَعُونَ الْمَعُونَ میں آیا تھا نا کہ پھاوڑا، کلاڑی، دیا سلائی، ماچیس، لائٹر، ایسی چیز بھی نہیں دیتے ہیں. اتنے یہ لوگ گرے پڑے ہیں. تو گویا کہ پہلی جو صورت ہم نے پڑھی اس میں آدمی کے اخلاق کے گندے ہونے کا اور اس میں بھی زیادہ تر بخل کا تذکرہ. یتیم کو دھکے دیتا ہے کہ دیتا نہیں ہے، بخیل ہے، قبضہ کر لیتا ہے، غریبوں کو کھلانے کی ترغیب کھلاتا بھی نہیں ہے، کھلانے کی ترغیب بھی نہیں دیتا، بخل ہے. وَيَمْنَعُونَ الْمَعُونَ زکات بھی نہیں دیتا اور معمولی سی چیز بھی نہیں دیتا ہے، اور وہ بھی عاریت کے لیے، واپرنے کے لیے وہ بھی نہیں دیتا ہے کہ بھئی مہمان آئے ہیں، میرے گھر میں بڑا تپیلا نہیں ہے، آپ کے یہاں سے دو نے نہ کہہ دیتا ہے. تو بخل کا تذکرہ تھا. اس صورت میں سورہ قریش میں اللہ تبارک تعالیٰ نے قریش کی خوش حالی کا تذکرہ کر کے ان کو اپنی عبادت کا حکم دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب خوش حالی دے، مال کے اعتبار سے خوش حالی دے، تو اس صورت میں تمہیں اور زیادہ اللہ کی عبادت کرنی چاہیے، اترانا نہیں چاہیے، اس کو اپنا کمال نہیں سمجھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے مالی اعتبار سے خوشحالی دی ہے تو اپنا کمال نہیں سمجھنا چاہیے، اللہ کا فضل سمجھنا چاہیے، اور اللہ کا فضل سمجھ کر کے اس کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور شکر یہ ہے کہ اس کی عبادت کی جائے. اس کا تذکرہ ہے. تو گویا کہ کانٹراسٹ، اس میں بخیل کا تذکرہ، اس میں خوشحالی کا تذکرہ، اور خوشحالی کے بعد کیا کرنا چاہیے اس کا تذکرہ ہے. اس اعتبار سے سورہ معون میں اور سورہ قریش میں ربط ہے، جوڑ. ربط کا مطلب جوڑ ہے. قرآن کی جو ترتیب ہے اس میں سورہ فیل پہلے ہے، الم تر کیف فعل ربک بی اصحاب الفیل، پھر اس کے بعد سورہ قریش ہے. تو اس اعتبار سے سورہ فیل میں اور سورہ قریش میں تو گہرا ربط ہے، اتنا گہرا ربط ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک موقع پر مغرب کی نماز پڑھائی، پہلی رکعت میں وہ تین پڑھی اور دوسری رکعت میں سورہ فیل اور سورہ قریش دونوں کو پڑھا،
یہ بتلانے کے لیے کہ دونوں اتنی ملی ہوئی ہے اتنی ملی ہوئی ہے کہ دونوں ایک ہی صورت کے درجے میں ہیں. کیسے؟ سورہ فیل میں اللہ تعالی نے اپنے گھر کی حفاظت کا واقعہ نقل کیا ہے، بیت اللہ کی. ابرہہ جیسا زبردست بادشاہ ہاتھیوں کا لشکر لے کر کے بیت اللہ کو گرانے کے لیے آیا تھا، اللہ تعالی نے اپنے گھر کی حفاظت کی. اسی گھر کی برکت سے اے قریش کے لوگوں ہم نے تمہیں خوشحالی دی ہے. سورہ قریش میں قریش کے لوگوں کی خوشحالی کا تذکرہ ہے، تو وہ ان کو خوشحالی کیوں ملی ہے؟ اس گھر کی برکت سے. تو گویا کہ اس میں گھر کی حفاظت کا تذکرہ ہے، اس میں گھر کی برکت کا تذکرہ ہے. گویا کہ یوں کہہ لیجئے کہ گھر برکت والا ہے، اس لیے اللہ نے حفاظت فرمائی اور اسی کی برکتیں قریش کو ملی کہ ان کو خوشحالی. کیسی برکتیں؟ مکہ معظمہ آج بھی بہت سارے لوگ جا کر کے آئے، بار بار جاتے ہیں. مکہ معظمہ میں کوئی کھیتی باڑی نہیں ہے، پہاڑی علاقہ ہے، پتھریلا علاقہ ہے. مکہ معظمہ میں پانی بھی نہیں ہے، زمزم کے علاوہ مکہ معظمہ میں کوئی پانی نہیں ہے. گھروں میں استعمال کے لیے پانی جدہ سے آتا ہے. جدہ سمندری کنارہ ہے، سمندری علاقہ ہے. سمندر کا پانی ان لوگوں نے بہت بڑا پلانٹ بنایا ہے، اور سمندر کا پانی اس کو میٹھا یعنی صاف کر کے پھر وہ خود جدہ اور اس کے اطراف میں اور مکہ معظمہ میں بھی وہی صاف پانی سمندر کا آتا ہے. مکہ معظمہ میں نہیں ہے پانی، آج بھی نہیں ہے. تو ایک آدمی کو اپنی زندگی بسر کرنے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت، پانی کی ضرورت بنیادی، کھانے پینے کے لیے، یا تو کاشتکار ہو، کھیتی باڑی ہو، تو ویران ہے. ویران، کوئی آج بھی مکہ معظمہ میں کوئی فیکلٹی کام کرنے کی اور کوئی مشینریز، وہاں پر کوئی بڑی میل ہو، کوئی فیکٹریز ہو، وہاں پر مکہ معظمہ میں بالکل نہیں آج بھی. تو زندگی بسر کرنے کے اسباب مکہ معظمہ میں نہیں، لیکن اور اس کا تذکرہ سیدنا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ایک واقعے میں ذکر کیا ہے کہ چھوٹے دودھ پیتے معصوم بچے کو اور اس کی ماں کو اللہ کے حکم کی بنیاد پر یہاں پر چھوڑا، چھوڑ کر کے چلے گئے تھوڑا پانی اور تھوڑی کھجوروں کی ایک پوٹلی اس کو دے کر کے کچھ کہے بغیر روانہ ہو گئے. ماں ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہ پیچھے پیچھے جا رہی ہے کہ یہاں بالکل ویرانہ ہے، لقودک میدان ہے، کوئی آبادی نہیں، کوئی بستی نہیں، کوئی مکان نہیں، خالی ایک درخت تھا جہاں آج زمزم ہے. اب تو وہ بھی پور دیا پتہ نہیں چلتا ہے. ہم لوگوں نے دیکھا ہے زمزم کا کنواں، اور پانی بھی نکال کر کے پیا ہے ہاتھ سے تھا، لیکن اس وقت، ابھی تو بالکل اس کو ہموار کر دیا، کچھ پتہ ہی نہیں چلتا ہے کہ کہاں زمزم. تو جہاں زمزم کا کنواں وہاں ایک درخت تھا، بس اس درخت کے نیچے ماں بیٹے کو چھوڑ کر کے چلے کچھ کہے بغیر. ہم تو کہے کہ ذرا میں گھر پر کہہ کر کے آؤں، کیونکہ ہوم منسٹری کا ڈر ایسا ہوتا ہے نا کہ
وہاں کسی کی نہیں چلتی، اچھے اچھے ہتھیار ڈال دیتے، ہم منسٹری اتنی مضبوط ہوتی ہے. بھائی تقاضا ہے نانا، پہلے کم سے کم فون سے میں کہہ دوں میں ذرا جاتا ہوں اس نگر اور تھوڑی دیر میں آتا ہوں، گھر کہنا نہیں جائے گا تو کم سے کم فون سے بھی. لیکن یہ اللہ کا خلیل، جگری دوست، کچھ بھی کہے بغیر اللہ کا حکم ہے، چلے جاتے ہیں. حضرت مہاجرہ پیچھے پیچھے، کوئی جواب پوچھ رہی ہے تو بھی کوئی جواب نہیں دے رہے. سمجھ گئی، اب پوچھتی ہے اللہ امرک بہذا، کیا اللہ تعالی نے آپ کو یہ حکم دیا ہے؟ حضرت خلیل نے فرمایا ہاں. تو کہتی ہے اذن لا یزیعنا، اللہ کا حکم ہے تب تو ہمیں ضائع نہیں کرے گا. اتنا یقین تھا کہ اللہ کا حکم پورا کر رہے ہیں تو پھر ہم ضائع نہیں ہوں گے. تو وہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پھر تھوڑے دور جا کر کے، آخر انسان تھے، خلیل تھے، نبی تھے، رسول تھے، سب کچھ تھے، لیکن انسان تھے نا، بیوی کو اور چھوٹے معصوم بچے کو اکیلا چھوڑا ہے. تھوڑے نظروں سے اوجھل ہو کر کے اب دعا کر رہے، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، ربنا لیقیم الصلاۃ فاجعل افئدۃ من الناس تہوی الیہم وارزقہم من الثمرات لعلہم یشکرون. کیا الفاظ ہے دعا کے، کہ میں نے اپنی اولاد کو ایسی وادی میں ٹھہرایا ہے اے رب کہ جس میں کوئی کھیتی باڑی نہیں ہے، لق و دق میدان ہے، جنگل ہے، کوئی آبادی نہیں ہے، ویرانہ ہے، بواد غیر ذی زرع. ہاں تیرا گھر ہے، عند بیتک المحرم، ابھی گھر بھی نہیں تھا، بیت اللہ بھی نہیں تھا، وہ تو پھر بعد میں بنا ہے، لیکن ابراہیم علیہ السلام کو بتا دیا تھا اللہ تعالیٰ نے کہ ہمارے گھر کے پاس چھوڑ کر کے آؤ. کیوں میں نے چھوڑا ہے، کیوں قربانی دے رہا ہوں میں ایسے ویرانے میں اکیلے چھوڑنے کی؟ تاکہ نماز قائم ہو. ربنا لیقیم الصلاۃ، یہ قربانی میں اس لیے دے رہا ہوں کہ نماز قائم ہو. ہمیں تھوڑا یہاں پر غور کرنے کی ضرورت ہے، ہم لوگ اسباب کے ہوتے ہوئے بھی نماز کی طرف توجہ نہیں دیتے. خلیل اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں ان معصوم بچے اور اس کی ماں کو تنہا چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، اس کی غرض کیا؟ ربنا لیقیم الصلاۃ، تاکہ یہ لوگ یہاں بسیں اور یہاں نماز قائم ہو. تو میری قربانی ہے، اچھی نیت ہے اقامت صلات کی، تو اے رب اب دعا کر رہا ہوں کہ لوگوں کے دل اس کی طرف مائل فرما اور ان کو پھل دے تاکہ ان کی زندگی آباد ہو، کیونکہ لوگ بسیں گے تو اب بستی ہوگی نا، اور پھر کھانے پینے کے اسباب ہوں گے. تو پھر آپ دیکھو مغلیہ سلطنت میں جتنے بھی شہر آباد ہوئے ہیں، ندی کنارے آباد ہوئے، احمد آباد ندی ہے، الہ آباد اکبر بادشاہ نے بسایا ہے، ندی ہے وہاں، وہاں تو تریوینی سنگم ہے، گنگا، یمنا اور سرسوتی، لوگ جاتے ہیں وہاں. دہلی یمنا کے کنارے آباد ہوا ہے، کیونکہ پانی ہوتا ہے تو پانی بنیادی ضرورت ہے، تو پھر اس سے اسباب معاش بھی پیدا ہوتے ہیں، کھیتی باڑی، کام دھندا، یہ سب یہاں کچھ بھی نہیں ہے. اس لیے تو لوگوں کو ان کی طرف مائل کر دے تاکہ لوگ یہاں، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج بیت اللہ کا عشق سب کے دلوں میں ہے.
حج میں جانے کی استطاعت نہیں تو تھوڑا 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 کر کے بچت کر کے کم سے کم عمرہ تو کراوے کہ ہر مہینے 2000 کا ڈرو 50 ڈرو کے بعد ہم چلے جائیں گے. یہ میں سمجھا رہا ہوں لوگوں کے دلوں کے ارمان کہ اب مہنگا ہو رہا ہے 4 لاکھ 4.5 لاکھ ایک ٹکٹ کے ایک حاجی کے وہ نہیں کر سکتے ہیں ہم تو تھوڑا تھوڑا ٹیپے ٹیپے سروور بھرائے کانکرے کانکرے پار بندھا ہے. تو لوگ اس طریقے سے کہ چلو بھائی ہر مہینے 1000 کا ڈرو ہر مہینے 2000 کا ڈرو 50 ڈرو کے بعد 50 مہینے کے بعد جانے ملے گا. فجعل افئدتا من الناس تهوی الیہ کہ لوگوں کے قلوب اس کی طرف مائل کر دے کہ لوگ اس کو چاہنے لگے اور ان کو پھل کھلا. تو یہ برکتیں آج جتنی بھی مکہ معظمہ میں چہل پہل ہے جو لوگ جا کر کے آئے ہیں وہاں کوئی لیکن ساری چیزیں ملتی ہے کہ نہیں, ساری چیزیں پوری دنیا کی چیزیں وہاں پہنچتی ہے. اس لیے کہ ثمرہ کے معنی پھل ہم اردو میں کرتے ہیں لیکن اصل ثمرہ کے معنی ہے ہر چیز کا نتیجہ, ہر چیز کا نتیجہ. پوری دنیا میں جتنی چیزیں ہیں سب کی نتیجے یہاں پہنچ رہے ہیں. آپ کو میڈ ان پاکستان بھی ملے گا, میڈ ان کشمیر بھی ملے گا, میڈ ان انڈیا بھی ملے گا, اور جرمن روس پوری دنیا کی چیزیں مکہ معظمہ میں دستیاب ہے. چھوٹی چیز بھی بڑی چیز بھی وہاں مل جائے گی. دعائے ابراہیمی کا نتیجہ ہے. تو یہ تو ابھی کے حالات کے اعتبار سے, ابھی سورت شروع ہوگی تو ان قریش کا کیا حال تھا وہ میں سمجھاؤں گا انشاءاللہ. تو یہ بیت اللہ کی برکت کہ اللہ نے ایسے زبردست لشکر سے اس کی حفاظت کی, اسی بیت اللہ کی برکت کہ اے قریش کے لوگوں تمہیں خوشحالی دی ہے, اسے اللہ کا فضل سمجھو, اسے اپنا کمال مت سمجھو, اپنا ہنر مت سمجھو کہ میں نے کمایا ہے اس لیے ہم خوشحال ہیں, یہ مت سمجھو. ورنہ پورے عرب کا حال یہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے بھی, پورے عرب کا بے چینی, لوٹ, لوگوں کا مال ناجائز طور پر ہڑپ کر لینا, ڈکیتی, چوری, زنا, شراب. اور آج کل کے اعتبار سے سمجھاؤں اغوا جسے ہائی جیک کہتے ہیں, عورتوں کا اٹھایا جانا, یہ اس وقت عالم تھا ہائی جیک کرنا. قرآن نے اس کا نقشہ کھینچا ہے یتخطف الناس من حولهم اولم يروا انا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم کہ ہم نے حرم کو امن والا بنایا جبکہ حال یہ تھا کہ چاروں طرف اچک کے لوگوں کو اچک لیا کرتے تھے. لیکن یہ قریش کے لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کی وجہ سے بھی ان کو برکت. آپ گرچہ آپ دنیا میں نہیں آئے لیکن اللہ کو آپ کو اسی خاندان میں پیدا کرنا تھا. بخاری اور مسلم کی روایت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اللہ اصطفى من ولدک اسماعیل کنانا, حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے اللہ تعالی نے منتخب کیا, چوز کیا کنانا کو, انہی کی نسل میں سے آپ علیہ السلام آگے چل کر کے ہیں. یہ 12ویں پشت نظر بن کنانا,
آپ علیہ السلام کی بارہویں پشت میں نظر بن کنانہ آتے ہیں، تو اس کی طرف اشارہ کہ اسماعیل کی اولاد میں سے اللہ تعالیٰ نے کنانہ کو منتخب کیا. وَاصْطَفَى مِنْ كَنَانَةَ حَاشِم، بنو حاشم ایک روایت میں اور ایک روایت میں حاشم، کہ کنانہ کی اولاد میں سے اللہ تعالیٰ نے حاشم کو منتخب کیا. وَاصْطَفَانِي مِنْ حَاشِم، اور مجھے بنو حاشم میں سے بنایا. خود اللہ آپ علیہ السلام نے یہ ارشاد فرمایا. تو آپ کے خاندان میں، آپ کے خاندان میں ہونے کی وجہ سے ان کو برکتیں ملی ہیں. پیدا ہونا تھا اس خاندان میں، تو خاندان والوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے برکتوں سے نوازا. ان کے پاس قریش، بیت اللہ کی پوری ذمہ داری ان کے پاس تھی، زمزم پلانے کی ذمہ داری ان کے پاس تھی، اور اسی دونوں باتوں کی بنیاد پر، بیت اللہ کی خدمت تھی اور زمزم کی خدمت تھی، چونکہ ظاہر بات ہے کہ زمزم پلاتے، بیت اللہ کی ساری ذمہ داری، لوگ حج کو آتے تو ان کو دیکھتے، تو پوری دنیا والے ان دو باتوں کی بنیاد پر ان کا اعزاز کرتے تھے، احترام کرتے تھے، اور اس اعزاز ان بیت اللہ کی بنیاد پر ان کا اعزاز تھا، اور ایسا اعزاز کہ یہ اپنے مکہ معظمہ اور حرم کے ارد گرد تو امن میں تھے، جبکہ حرم کے باہر ساری فسادات، ساری خرابیاں، سب کچھ تھا، لیکن حرم میں نہیں تھا. لیکن یہ لوگ حرم سے باہر بھی جاتے تو ان کا مقام عزت اور احترام کا تھا، کوئی ان کو بھی، ان کے مال کو بھی اور ان کے جانوروں کو بھی چھیڑتا نہیں تھا. یہ بیت اللہ کے خادم ہیں، یہ زمزم پلانے والے ہیں، اس لیے باہر جاتے، سفر کرتے. یہاں اس صورت میں سفر ہی کا تذکرہ ہے. گرمی کے موسم میں یہ لوگ شام جاتے، ٹھنڈی کے موسم میں یہ لوگ یمن کا سفر کرتے، اس سفر کا تذکرہ. تو جاتے، کوئی ان کے مال کو بھی نہ چھیڑتا، ان کے جانوروں کو بھی نہ چھیڑتا اور ان کو بھی نہ چھیڑتا، یہاں تک کہ یہ جہاں بھی جاتے تھے نظر و نیاز لے کر کے بھی آتے تھے کہ بیت اللہ کے خادم ہیں. کوئی بھی صاحب مصابہ کیے بغیر نہ جائیو، سمجھ گئے؟ یہ میں نہیں کہتا ہوں، یہ تو ایک جملہ ہے، اللہ صحیح سمجھ دے. تو بیت اللہ کی بنیاد پر ان کا مال محفوظ، ان کے جانور محفوظ، ان کی عزت محفوظ، ان کی جان محفوظ، بیت اللہ کی بنیاد پر. اور مزید ہدایا ملتے تھے، تحفے تحائف ملتے تھے، وہ الگ. یہ کس بنیاد پر تھا؟ بیت اللہ کی بنیاد پر. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس خاندان میں پیدا ہونے والے تھے، اس بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے انہیں خوشحال بنایا تھا. خوشحالی آئے اور آدمی اس کو اللہ کا فضل نہ سمجھے، اپنا کمال سمجھے، یہ فتنے کا باعث ہے. قارون کو اللہ تعالیٰ نے کتنا دیا ہم سب جانتے ہیں، کہ مثل ہی مشہور ہو گئی کہ قارونی خزانہ ہے اس کے پاس. جس کے پاس بہت زیادہ ہو تو کیا کہتے ہیں؟ کہ اس کے پاس قارونی خزانہ ہے. بہت زیادہ تھا، اللہ نے دیا تھا، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے سمجھایا کہ دیکھ اللہ نے دیا ہے،
اللہ کے مال میں سے تو اللہ کے راستے میں بھی خرچ کر، اور اپنی دنیا پر مت اترا، آخرت کو مت بھول۔ موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ کہا کہ اللہ کے مال میں سے، کہا کہاں اللہ کما رہے، تو میں نے کمایا ہے، اور میرے ہنر اور میرے علم اور میرے کمال کی بنیاد پر اب یہ حاصل ہوا ہے۔ انما اوتیتہ علی علم عندی، کہ یہ مال تو میں نے اپنے ہنر کی بنیاد پر کمایا ہے۔ بس یہ بات، اس نے مال کو اپنا کمال سمجھا۔ ہمارے حضرت دامت برکاتہم سے یہ حدیث بہت سنی، بہت سنی۔ ان للعلم فتنة كما للمال، کہ مال کا ایک فتنہ ہے، مال کے لیے ایک چیز فتنہ ہے، علم کے لیے بھی فتنہ ہے۔ آدمی کے پاس علم ہو اس کو ڈرتے رہنا ہے۔ پھر حضرت فرماتے کہ علم کا فتنہ یہ ہے کہ بندہ کے پاس علم ہو تو اس کو اپنے محنت کا ذریعہ سمجھے، کہ میں نے محنت کی اس لیے میں نے یہاں تک پہنچا ہوں، میں محنت کر کے مفتی بنا ہوں، میں محنت کر کے عالم بنا ہوں، اور محنت کی ہے اس لیے آج کرسی پر بیٹھا ہوں۔ اپنی محنت اور اپنی ذاتی کمال کو من اس کی طرف منسوب کرے، یہ اس کے لیے فتنہ ہے۔ علم، انسان محنت کرتا ہے لیکن علم مقدر نہیں ہے، کچھ بھی نہیں آتا ہے ہمارے سامنے، ہم چونکہ یہی اسی لائن میں ہیں، ہم لوگ 35 سال سے اوپر 38 سال سے اسی لائن میں ہوں، ہمارے سامنے واقعات ہے کہ بہت محنت کر رہا ہے، بہت محنت کر رہا ہے، لیکن اس کو نہیں آ رہا ہے، یاد نہیں ہو رہا ہے۔ نیک ہے کہ مستی کھو رہے، اچھل کود کر رہا ہے، استاد کی بات ایک مرتبہ سنی نا اس کے ذہن میں، تو محنت کو اگر دخل ہوتا تو اس کے پاس ہونا چاہیے اور اس کے پاس نہیں ہونا چاہیے۔ تو اللہ کا فیضان ہے، اللہ جسے چاہتے ہیں دیتے ہیں، ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء، اللہ جسے چاہے دے، اسی طرح مال بھی اللہ دیتے ہیں۔ اور فرق مراتب بھی اللہ کرتے ہیں، اور اس میں اس کی حکمتیں ہیں، اس کی حکمتیں ہیں کہ بھئی دنیا میں کیوں فرق مراتب ہے، اس کی حکمتوں کو کون پہچان سکتا ہے۔ اگر سبج مالدار ہو جاوے تو پھر مسجد کی صفائی کون کرے گا، ایک مثال کے طور پر۔ ہمارا سورس کنواں بھر گیا ہو تو صاف کرنے کون آئے گا، پھر سبج مالدار ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن میں بیان فرمایا ہے، ایک دوسرے کے کام چلتے رہے، اس لیے ہم نے روزی کے باب میں فرق مراتب رکھے ہیں۔ نَحْنُ قَسَمْنَا بَيْنَهُمْ مَعِيشَتَهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَرَفَعْنَا بَعْدَهُمْ فَوْقَ بَعْدٍ دَرَجَاتٍ لِيَتَّخِذَ بَعْدُهُمْ بَعْدًا سُخْرِيًّا، کہ ہم نے کسی کو اونچا بنایا، کسی کو نیچا بنایا، کسی کو متوسط بنایا، یہ فرق مراتب تاکہ ایک دوسرے کے کام نکلتے رہے، کہ اوپر والے کو کام کی ضرورت ہے، وہ خود اس انداز صاف نہیں کرے گا، اس کے پاس کروائے گا، اس کو پیسوں کی ضرورت ہے، وہ اس کے پاس سے پیسہ لے گا، تو دونوں کے کام نکلے۔ تو یہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے۔ تو خوشحالی کو بھی اپنا کمال نہیں سمجھنا چاہیے۔ ان قریش کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اسی صورت میں یہ دعوت دے رہے ہیں کہ دیکھو، خوشحالی تمہیں جو حاصل ہے بیت اللہ کی برکت سے حاصل ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے حاصل ہے، تم اسے اپنا ذاتی کمال مت سمجھو، رب کی عبادت کرو۔ تو اس اعتبار سے سورہ فیل میں اور سورہ قریش میں ربط ہے، اور کمال درجے کا ربط ہے۔ یہ تو ربط کے متعلق بات ہوئی۔ اس سورت کو جیسے ہر سورت شروع ہوتی ہے تو
اس کے بارے میں یہ بات آتی ہے کہ اگر کوئی اس سورت کو خواب میں پڑھتا ہوا دیکھے کہ میں اس سورت کو خواب میں پڑھ رہا ہوں تو اس کی تعبیر کیا؟ جو خواب کی تعبیروں کے ماہر ہیں محمد ابن سیرین رحمت اللہ علیہ، یہ زبردست تابعین میں سے ہیں، بڑے تابعین میں سے، یعنی جنہوں نے بہت سارے صحابہ کو اور بڑے بڑے صحابہ کو دیکھا ہو ان کو تابعین اور بڑا تابعین کہا جاتا ہے. تو محمد ابن سیرین رحمت اللہ علیہ ان لوگوں میں سے ہیں، اور یہ اللہ تعالیٰ نے ان کو خوابوں کی تعبیر کا ملکہ عطا فرمایا تھا. تو کہتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی اس سورت کو خواب میں پڑھتا ہوا دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے ہاتھوں بہت سارے لوگوں کو کھانا کھلائیں گے، یعنی سخی ہوگا وہ، اور مسلمانوں کی آپس میں جوڑ اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ کروا دے گا. سخاوت اور جوڑ کروانا یہ بھی بہت بڑا کام ہے، یہ اس کی تعبیر ہوگی. اس کی فضیلت امام جذری علیہ الرحمہ، ہمارے عام متن آپ لوگوں میں سے بہت سارے جانتے ہوں گے، حسن حسین ایک کتاب ہے جس میں دعائیں ہیں اور سب دعائیں حوالے کے ساتھ، بڑی اچھی کتاب ہے، اس کو بسانا چاہیے گھروں میں. امام جذری علیہ الرحمہ کی یہ کتاب ہے. امام جذری علیہ الرحمہ کے بہت بیمار تھے، بہت بیمار، اچھے ہی نہیں ہوتے تھے، لیکن اللہ نے نوازا تھا، انہوں نے اسی بیماری میں کتاب لکھی. اور جب کتاب لکھ کر کے فارغ ہوئے، اس رات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آئے، زیارت ہوئی آپ علیہ السلام کی، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو فرمایا کہ اپنا منہ کھولو. جب انہوں نے منہ کھولا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا تھوک مبارک ان کے منہ میں ڈالا، اور اس کے ذریعے سے ان کو شفا ہو گئی. تو یہ کتاب پوری ہونے کے بعد یہ واقعہ پیش آیا. تو خود امام جذری علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ اس کتاب میں شفا ہے، تو میں نے کتاب پوری کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی اور اس طرح مجھے شفا ہوئی، تو اس کتاب میں شفا ہے. اس کتاب کے پڑھنے میں اس کی دعائیں ہیں، لیکن ہمارے ہاں یہ اردو میں ملتی ہے، اس کا ترجمہ اصل کتاب عربی میں ہے، لیکن یہاں نہیں ملتی ہے ہندوستان میں. اب میں دیوبند پڑھتا تھا تو وہاں سے میں نے خریدی تھی، میرے پاس اس وقت بہت گھوم پھرتے کتابوں کے خریدنے کے لیے، تو ایک پرانا کتب خانہ مل گیا تھا، اس میں سے ڈھونڈ کر کے میں لایا تھا، اس کو ہے میرے پاس. پھر مکہ ایک دو اور بھی ہے میرے پاس کہ مکہ معظمہ سے لایا، لیکن یہاں سے جو ملی ہے نا وہ بہت قیمتی ہے. اس کا فائدہ میں بتا رہا ہوں اس کتاب کا، کہ اس کتاب کو جیسے ہم لوگ قرآن پڑھتے اور قرآن ختم ہوتا ہے تو ختم قرآن کے موقع پر دعا قبول ہوتی ہے، بڑے سنگین حالات ہوں اس موقع پر بخاری شریف کا بھی ختم ہوتا ہے. ہم لوگوں نے کئی مرتبہ دیوبند پڑھتے تھے، ہمارے ساتھیوں میں سے ایک ساتھی تھا، اس کو ATS آ کر کے اٹھا گئی چالو کلاس میں. اب دارالعلوم میں ہنگامہ، اس وقت نرسمہا راؤ کی حکومت تھی، جو نائب محتمین تھے وہ جب پتہ چلا تو نرسمہا راؤ تک پہنچ گئے تھے. وہ نرسمہا راؤ نے خود ان کو تسلی دی تھی کہ میں تحقیق کرتا ہوں، آپ کے بچے کو کچھ نہیں ہوگا، لیکن ابھی مجھے معلوم نہیں ہے کہ وہ بچہ کہاں ہے، کیونکہ ATS والے اٹھاتے ہیں تو کسی کو بھی پتہ نہیں چلتا ہے. وہ بچہ دو دن کے بعد آ گیا، اس وقت فوراً دارالعلوم میں بخاری شریف کا ختم ہوا، سارے اساتذہ جمع ہو گئے، سارے بچوں کو جمع کیا، بخاری شریف کا ختم ہوا، پوری بخاری پڑھی گئی، اور پھر اس کے بعد دعا ہوئی. الحمدللہ دو دن کے بعد وہ بچہ آ گیا. بخاری شریف کا بھی ختم ہوتا ہے،
اسی طرح امام جذری علیہ الرحمہ کی یہ کتاب حسن حسین، اس کو بھی اگر کوئی اول سے لے کر آخر تک پڑھے اور پھر جو دعا مانگے وہ دعا قبول ہوتی ہے. اور اپنا تجربہ، بارہا میں نے تجربہ کیا، حالات آئے تو چونکہ بخاری بہت بڑی کتاب ہے، اس کو پڑھ کر کے دعا کرنا اکیلے کا، اور اس کے اندر سات ہفتے بنائے، سات دن کے، ایک دن میں اتنا پڑھو، دوسرے دن میں اتنا، تو سات دن میں پوری ہو جاتی ہے، اور پھر دعا کر لیتے ہیں تو دعا قبول ہوتی ہے. تو اگر کہیں عربی مل جاوے تو وہ اپنے گھروں میں رکھو، بہت بہترین، بہت چھوٹی کتاب ہے، بڑی کتاب نہیں، بخاری تری اور قرآن جیسی بڑی زکیم نہیں ہے، چھوٹی کتاب ہے. یہاں میرے ٹیبل پر بھی پڑی رہتی ہے، آفس میں کبھی آپ آئیں گے تو دکھاؤں گا، ٹیبل پر ہی میں رکھتا ہوں اس کو. تو بڑی فائدے کی کتاب ہے، اس لیے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. تو وہ حسن حسین میں امام جذری علیہ الرحمٰ نے اس کو نقل کیا ہے کہ جس کو کسی چیز کا خوف ہو، دشمن کا خوف ہو یا یوں ہی کسی چیز کا خوف ہو اور کسی مصیبت میں مبتلا ہو، اس وقت لیلہ کے قریش کی تلاوت کرے، فہو امان، اس خوف اور مصیبت کے لیے سورہ لیلہ کے قریش کی سورت کا پڑھنا امان کا باعث ہے. چھوٹی سورت ہے، پڑھنا شروع کر دے، خوف لگ رہا ہو، مصیبت آئی ہوئی ہے، اس کو دور کرنا ہے. قاضی ثناء اللہ صاحب پانی پتی علیہ الرحمہ، تفسیر مظہری بہت ہمارے ہی ملک کے ہیں، پانی پت وہاں کے، زبردست اللہ نے نوازا ہے. انہوں نے لکھا ہے کہ مصیبت اور خوف کے موقع پر لیلہ فی قریش کی سورت کا پڑھنا بہت مجرب ہے. اور پھر آگے کہتے ہیں کہ مجھے میرے شیخ، یعنی قاضی ثناء اللہ صاحب پانی پتی علیہ الرحمہ کے شیخ مرزا مظہر جان جانا رحمت اللہ علیہ، ان کا بھی عجیب واقعہ ہے. زبردست تھے، صاحب کمال، صاحب کش، صاحب کرامت، اور بڑے نازک طبیعت کے تھے. کیسے؟ بڑے نازک طبیعت کے تھے، یعنی ٹوپی اگر سر پر ٹیڑھی ہو نا کوئی، اور ٹوپی ٹیڑھی پہن کر ان کی خدمت میں، ان کا سر دکھنے لگ جاوے. کوئی بٹن کھلا رکھ کر کے جاوے تو بھی ان کا سر دکھنے، اتنی نازک طبیعت. لیکن بیوی پھوہڑ تھی. دونوں بیوی کا، بیوی کی طرف سے بہت حالات، لیکن یہ صبر کرتے تھے. ایک مرتبہ بیوی نے دیکھا کہ فضا میں مصلی بچھا کر کے کوئی بزرگ نماز پڑھ رہے ہیں. بیوی نے کہ تم بزرگ بزرگ کیا بنے بیٹھے ہو، دیکھو یہ بزرگ ہے کہ فضا میں، ہوا میں، آسمان اور زمین کے بیچ میں مصلی بچھا کر کے نماز پڑھ رہے تھے، یہ بزرگ کہلاوے. مرزا مظہر جان جانا رحمت اللہ کا، میں ہی تھا، اس لیے مصلی ٹیڑھا تھا. یہ ان کا واقعہ ہے کہ اس لیے مصلی ٹیڑھا تھا کہ تمہارے اندر سیدھا پن نہیں ہے. تو اللہ نے نوازا تھا. تو میر قاضی ثناء اللہ صاحب پانی پتی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ مجھے میرے شیخ نے یہ حکم دیا ہے کہ جب بھی خوف ہو یا مصیبت ہو تو یہ سورت پڑھو، حکم دیا ہے. کتابوں میں جو لکھا ہے وہ کہہ رہا ہوں، تو مجھے حکم دیا ہے کہ جب بھی خوف ہو یا مصیبت ہو اس سورت کو پڑھو. تو میں اپنے شیخ کے حکم کی وجہ سے پڑھتا ہوں، وہ خوف یا مصیبت ٹل جاتی ہے. اور قاضی ثناء اللہ صاحب پانی پتی علیہ الرحمہ بھی فرماتے ہیں کہ میرا بہت ساری مرتبہ آزمایا ہوا ہے. تو خوف اور مصیبت کے موقع پر اس کو پڑھنا، مختصر سورت ہے. ابھی فی الحال ہمارے مشائخ میں قاضی کاتی صلاح الدین صاحب، بہت سارے جانتے ہوں گے، نقشبندی سلسلے کے ہیں، پہلے فلاح دارین تڑکے سر میں پڑھاتے تھے، اب پڑھاتے نہیں ہیں، اب وہیں تڑکے سر میں انہوں نے اپنی خانقاہ بنائی. پیر ذوالفقار صاحب کے خلیفہ ہے، پیر ذوالفقار صاحب نقشبندی، ان کے یہ خلیفہ ہے. انہوں نے بھی یہ بات نقل کی ہے
کہ آدمی کو اگر خوشحالی لانا ہے، زندگیوں میں مصیبتوں کو دور کرنا ہے، تو ہر نماز کے بعد آگے پیچھے ایک ایک مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لے. جو ہم نماز میں درود شریف پڑھتے ہیں نا، وہ درود ابراہیم. اور سات مرتبہ لیلاف قریش کی سورت پڑھ لے، پہلے درود ابراہیم، پھر سات مرتبہ لیلاف قریش کی سورت، اور پھر ایک مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لے. پھر انہوں نے کہا کہ اس لیے کہ اس میں اللہ کی شان بتائی گئی ہے، کیا وہ اللہ جو اس رب اس گھر کا مالک ہے، جس نے بھوک کی حالت میں کھانا کھلایا تو آدمی کو روزی ملے گی اور اچھی ملے گی. اور اس اللہ کا آگے وَآمَنَهُم مِّن خَوْف، کہ خوف کی حالت میں امن دیا تو خوف بھی دور ہو جائے گی، روزی کی تنگی بھی دور ہو جائے گی. آدمی تو ہر نماز کے بعد کیا عمل کرنا ہے؟ ایک مرتبہ درود ابراہیم، سات مرتبہ لیلاف قریش کی سورت، اور پھر ایک مرتبہ درود ابراہیم، تو اللہ تعالیٰ خوف بھی دور کر دیں گے. لیکن ایک بات میں بتا دوں صاف طور پر، سمجھ میں آیا؟ نماز زندگیوں میں نہیں ہوگی تو وظائف اثر نہیں کریں گے، یہ طے شدہ بات. اس لیے کہ نماز فرض ہے اور روزی کی برکت نماز میں ہے اصلاً، تو یہ وظائف اپنی جب، اور یہ بزرگوں کے وظائف ہے، یہ سید الاولین والآخرین صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا وظیفہ ہے اور اللہ کا حکم ہے. اس لیے بزرگوں کے وظیفے کا مقام بعد میں ہے، پہلے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم. اس لیے زندگیوں میں اللہ کے احکام ہوں گے تو پھر مولوی صاحب تم نے بتایا تھا ہر میں پڑھتا جو، پر تب بھی برکت نہیں ہوتی، کون نماز پڑھتا ہے کہ نہیں؟ میرے پاس کوئی عادت، میں پہلے پوچھتا ہوں فجر کی نماز پڑھتا ہے جماعت کے ساتھ کہ نہ؟ تمہیں کہا پہلے فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے کی پابندی کر. اس لیے کہ برکت والا وقت ہے اور اللہ تعالیٰ پورے دن کی روزی اس وقت تقسیم کرتے. اب تم سوئے ہو، تم لینے نہیں گئے ہو تو کہاں سے ملے گی؟ سیدھی بات ہے. اس لیے نماز اللہ کے احکام زندگیوں میں، تو پھر یہ وظائف ہیں وہ اپنی رونق دکھائے گے. تو خیر یہ فضیلت کے متعلق، اس سورت سورہ قریش کی فضیلت کے متعلق یہ بات ہے. قریش کو قریش کیوں کہتے تھے اس کے بارے میں بھی باتیں ہیں. علامہ عینی علیہ الرحمہ بخاری شریف کی جنہوں نے گائیڈ لکھی ہے، علامہ عینی علیہ الرحمہ، انہوں نے 15 باتیں نقل کیے، میں اس میں سے کچھ بتاتا ہوں. ایک وہ بات جو سب سے اہم ہے، جس کو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے نقل کیا گیا ہے. ایک موقع پر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ملاقات کے لیے گئے. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ بیٹھے تھے. پورے عرب کے 4 مشہور عقل مند پورے عرب میں، اس میں سے امیر معاویہ کا بھی شمار ہے اور عمر بن عاص رضی اللہ عنہما کا بھی شمار ہے. بڑے عقل مند سمجھے جاتے تھے یہ دونوں. تو عمر بن عاص بھی بیٹھے، امیر معاویہ اور حضرت عبداللہ ابن عباس گئے. تو عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کو کہ مجھے معلوم ہے کہ قریش کے سب سے بڑے عالم تم ہی ہو، عبداللہ ابن عباس ہو، اور تھے واقعتاً. آپ علیہ السلام کی دعائیں ان کو ملی تھی قرآن کے علم کے بارے میں، چھوٹے بچے تھے لیکن حضرت عمر ان کو اپنے پاس بٹھا کر کے ان سے مشورے لیتے تھے. تو عمر بن عاص رضی اللہ عنہ نے کہا کہ مجھے یہ معلوم ہوا ہے کہ قریش کے سب سے بڑے عالم تم ہی ہو، تو ذرا یہ تو بتاؤ کہ قریش کو قریش کیوں کہتے ہیں؟ تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے اس وقت جو بات ارشاد فرمائی وہ یہ کہ قریش ایک دریائی جانور ہے. واللہ اعلم، اپنے کو دیکھنے ملا نہیں ہے اور کھانے بھی نہیں ملا ہے،
لیکن جو بات کتابوں میں ہے کہ دریائی جانور ہے اور دریا میں اس کی طاقت مشہور ہے کہ وہ جس جانور کو کھانا چاہے اس کو کھا سکتا ہے، اس جانور یعنی قریش نامی جانور کو کوئی نہیں کھا سکتا ہے. تو دریائی جانوروں میں اس کا غلبہ ہے. اسی طریقے سے ان قریش والوں کا عرب میں غلبہ، طاقت، بہادری، سخاوت، فصاحت و بلاغت یعنی اچھے انداز میں، زبان ان کی اچھی جس زبان کے ذریعے سے لوگوں کو اپنا لوہا منواتے ہیں، ان باتوں کی وجہ سے کہ جیسے وہ جانور غالب، کوئی ان کے اوپر غالب نہیں، ان چیزوں کی وجہ سے یہ خاندان والے بھی سب پر غالب ہے، کوئی ان کے اوپر غالب نہیں آتا ہے، اس وجہ سے ان کو قریش کہا جاتا ہے. یہ وجہ ہے قریش کو قریش کہنے. دوسری وجہ قریش کے معنی تتر بتر ہونا، منتشر ہونا، کچھ یہاں کچھ یہاں کچھ یہاں، جیسے دانے گرتے تسبیح کے تو کیسے ویر بکھیر ہو جاتے، سمجھانے کے لیے آسانی کے لیے منتشر. تو اسی طرح یہ جو اوپر آئے نا کہ کنانا کی اولاد، نظر بن کنانا کی اولاد، یہ سب کچھ ادھر آباد ہو گئے تھے، کچھ ادھر آباد ہو گئے تھے، کچھ ادھر آباد ہو گئے تھے، حرم میں کوئی بھی نہیں تھا، مکہ معظمہ میں کوئی بھی نہیں تھا، جبکہ اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں اور اسماعیل علیہ السلام یہیں آباد ہوئے. تو یہ سب زمانے کے گزرنے کی وجہ سے ادھر ادھر بکھیر گئے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پانچویں پشت میں جو دادا ہے جن کا نام قصی ہے، انہوں نے ان سب اپنے لوگوں کو سمجھایا بجھایا اور پھر ان کو مکہ معظمہ میں جمع کیا. یہ لوگ بکھر گئے تھے، پھر واپس حرم میں جمع ہو گئے، اس وجہ سے بکھرنے کی وجہ سے ان کو قریش کہا جاتا ہے. ایک وجہ یہ ہے. تیسری وجہ یہ ہے کہ قریش تقرش، عربی لفظ ہے، اس کے معنی ہے کمائی کرنا، کمانا. چونکہ یہ لوگ سفر، سردی نہیں ہوئی ہاں، گھبرائیو نا، تو چھینک آوے تو اچھا ہے تندرستی کے لیے، اس لیے تو الحمدللہ کہا جاتا ہے نا کہ بھائی اچھی چیز ہے، اس لیے اللہ کا شکر ادا کرنا ہے. تو کما، یہ لوگ سفر کرتے تھے، جیسے ابھی بات آئی کہ گرمی کے موسم میں شام جاتے تھے، ٹھنڈی کے موسم میں یمن جاتے تھے. اور کیسا سفر، تھوڑی تفصیل تو آگے بتاؤں گا، انٹرنیشنل لیول کا سفر تھا ان کا، تجارتی سفر، ان کی تجارت انٹرنیشنل. خالی ایک واقعے سے آپ کو بتا دوں کتنے بڑے یہ تاجر تھے. بدر میں جو بدر کی لڑائی پیش آئی، اس کی وجہ کیا تھی کہ آپ علیہ السلام اپنے، جب پتا چلا کہ ابو سفیان شام سے تجارتی قافلہ لے کر کے آ رہا ہے، تو آپ نے چلو اس قافلے کو قبضہ کرے، لوٹے. اس لیے یہ ابو سفیان 40 یا 50 آدمی تھے اس قافلے میں، لیکن تجارتی سامان کتنا تھا؟ 1000 اونٹ کے اوپر سامان لدا ہوا تھا. اب ہم لوگ جانتے ہیں نا کہ اونٹ کے اوپر کتنا سامان آ سکتا ہے، پوری فیملی کا سامان آ سکتا ہے کہ نہیں اونٹ کے اوپر؟ یہ لوگ ونجارے لوگ نے جو ادھر سے ادھر جاتے ہیں تو اونٹ کے اوپر سب سامان، حتیٰ کہ بکریاں بھی اونٹ کے اوپر بٹھا دیتے ہیں، مینڈے گھینٹے بھی اونٹ کے اوپر بٹھا دیتے ہیں، کتے ہوتے تو وہ بھی اونٹ کے اوپر بٹھا دیتے ہیں، سب کرتے ہیں کہ نہیں؟ 1000 اونٹ تھے تجارتی سامان میں سے لدے ہوئے، انداز لگاؤ کہ ایسی ان کی تجارت رہی ہوگی.
تو چونکہ یہ لوگ کماتے تھے اپنی تجارتوں کے ذریعے سفر کر کے اور اپنی کمائی سے کھاتے تھے، اس لیے ان کو، اور یہ مکہ معظمہ میں سب، لیکن اصل جو تاجر تھے وہ یہ خاندان والے تھے، قصی جو آیا نا، قصی اور یہ خاندان والے اصل مین تاجر تھے، کنٹرول ان کا تھا، پھر انہوں نے سب کو شریک کیا پارٹنرشپ کہ فیکٹری ڈالنا ہے، اس لیے شیئر، تمہارے کتنے شیئر، تمہارے کتنے شیئر، تمہارے کتنے شیئر، اس طریقے سے، لیکن اصل مینیجر ڈیمانڈمنٹ کون، ایم ڈی قریش، تو اس بنیاد پر ان کو قریش کہا جاتا ہے، یا اس لیے کہ قریش کا معنی تقرش بمانا تفتیش، تفتیش کے معنی حالات معلوم کرنا، جب حاجی لوگ آتے تھے، اور چونکہ پوری دنیا سے آتے تھے اس وقت بھی، جیسے آج جاتے ہیں اس وقت بھی آتے تھے، یہ لوگ حاجیوں کے حالات تلاش کرتے کہ ان میں کون ضرورت مند ہے، کون فاقے والا ہے، یہ حالات تلاش کر کے ان ضرورت مندوں کی ضرورتوں کو پورا کرتے تھے، بھوکے کو کھانا کھلانا، کیونکہ اس وقت کے اسفار مہینوں مہینوں کے سفر ہوتے تھے، آج جیسا تھوڑی کہ پانچ گھنٹے میں پہنچ گئے، مہینوں کے اسفار کے بعد پھر پہنچا جاتا تھا، ابھی ہمارے حضرت نانوتوی علیہ الرحمہ چھ مہینے کا سفر کر کے مکہ معظمہ پہنچے تھے، جب کشتیاں تھی اور ہوائی کشتیاں تھی کہ ہوا موافق ہو تو چلے، نہ ہو تو نہ چلے، تو اس ظاہر بات ہے کہ آدمی اپنی سوچ کے اعتبار سے اپنا توشہ لے کر کے آئے گا، لیکن حالات ناموافق ہوئے، تو یہ خاندان والے ان حاجیوں کا حال معلوم کرتے، ضرورت مندوں کی ضرورتیں پورا کرتے تھے، اس وجہ سے ان کو قریش کہا گیا. مزید ہے انشاءاللہ آئندہ چلیں گے، یہ تو ابھی ابتدائی بات ہوئی، صورت آئندہ شروع کریں گے انشاءاللہ کہ اور کیا قریش کے کیا فضائل ہیں، قریش قبیلہ جو ہے اس کے فضائل بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے روایتوں میں بیان فرمائے، اور پھر اس کے بعد سورت کا جو مضمون ہے انشاءاللہ شروع کریں گے. اللہ تعالیٰ قرآن کی سمجھ نصیب فرمائے، زندگیوں میں لانے کی توفیق دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأقاربنا ولأحبابنا ولطلبتنا ولمن حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. اس کہنے سننے کو قبول فرما. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے عالمی سطح پر اسے قبول فرما. اے اللہ، اس میں جو کوتاہیاں اور غلطیاں ہوئی اپنے فضل سے معاف فرما. اے اللہ، آئندہ کوتاہی اور غلطی نہ ہو اس کا فیصلہ فرما. اے اللہ، اخلاص نصیب فرما. اے اللہ، اخلاص نصیب فرما. اے اللہ، اخلاص نصیب فرما. اے اللہ، پوری امت کے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ، آپ کو معافی پسند ہے، آپ غفار ہیں، غفور ہیں، عفو ہیں، تواب ہے، ستار ہے، رؤوف ہے، کریم ہے، رحمان ہے، رحیم ہے. اے اللہ،
ہم اپنے لیے بھی معافی چاہتے ہیں، اور اے اللہ آپ سے پوری امت کی بھی معافی چاہتے ہیں، اے اللہ اپنے فضل سے پوری امت کے سارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ امت کو ہدایت نصیب فرما، اے اللہ امت کی ہدایت کے لیے ہمیں اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما، اے اللہ محروم نہ فرما، اے اللہ امت کے احوال درست فرما، اے اللہ امت کو عافیت، دوام عافیت، تمام عافیت، شکر علی العافیت اور معافات الدائمہ نصیب فرما، اے اللہ امت کو علوم نافعہ سے، اخلاق فاضلہ سے، اعمال صالحہ سے، حلال پاکیزہ برکت والی وسیع روزی سے مالا مال فرما، اے اللہ امت کی علوم غیر نافعہ سے، اخلاق رذیلہ سے، اعمال مردودہ سے، حرام اور مشتبہ سے پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ امت کے بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما، اے اللہ امت میں جو بے نکاح ہیں ان کو زوج صالح نصیب فرما، جن کے نکاح ہو چکے ہیں اے اللہ ان کے زوج کو صالحیت کے ساتھ متصف فرما، انہیں نیک آنکھوں کی ٹھنڈک اولاد نصیب فرما، اے اللہ جن کی اولاد ہیں اے اللہ ان کو نیک صالح بنا، ولد صالح یدعو لہ کا مصداق بنا، صدقہ جاریہ بنا، اے اللہ جن کے جوڑے نہیں ہوئے ہیں اے اللہ ان کو جوڑے نصیب فرما، جوڑے ہونے کے بعد نکاح سے پہلے گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ امت کے کمزوروں کو تندرستی اور قوت سے مالا مال فرما، اے اللہ امت کا جو طبقہ جنات شیاطین جادو حسد نظر بد اور جیسی چیزوں سے پریشان ہے اے اللہ ان کی پریشانیاں دور فرما، انہیں نجات کلی نصیب فرما، اے اللہ انہیں اطمینان نصیب فرما، اے اللہ ہمارے مظلوم بھائیوں کی جو فلسطین میں صرف تیرے گھر کی بنیاد پر تیرے دین کی بنیاد پر ظلم اٹھا رہے ہیں اے اللہ ان کی حفاظت فرما، اے اللہ آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے اوپر سے نیچے سے ہر طرف سے ان کی حفاظت فرما، اے اللہ ان کی مدد فرما، اے اللہ ان کی مدد فرما، اے اللہ ان کے حوصلے بلند فرما، اے اللہ آپ کی رحمتوں کے انوارات کے برکتوں کے حفاظت کے ہدایت کے نصرت کے تمام سہولیات کے اے اللہ دروازے ان کے حق میں موصلہ دھار بارش کی طرح کھول دے، اے اللہ دشمن یہود کو ختم فرما، اسرائیل کو ختم فرما، اے اللہ نیتن یاہو کو ختم فرما، اے اللہ ان کے ہم نواؤں کو ختم فرما، اے اللہ ان کی ساری ٹیکنالوجی کو بے اثر فرما، اے اللہ ان کو مغلوب فرما، اے اللہ ان کو ظلم سے روک دے، اے اللہ ان کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور فرما، اے اللہ اے اللہ پوری دنیا میں اور خاص طور پر اس ملک میں اسلام کی، مسلمانوں کی، شاعر اسلام کی حفاظت فرما، اے اللہ دشمن کو مغلوب فرما، دشمن کو مقہور فرما، اے اللہ دشمن کی اکثریت اقلیت میں تبدیل فرما، اے اللہ ہر موقع پر دشمن کو شکست فاش نصیب فرما، اے اللہ اپنے فضل سے اس بستی کو اور بستی کی قیامت تک کی نسلوں کو اے اللہ عالمی سطح پر قبول فرما، اے اللہ اس بستی کی قیامت تک کی نسلوں کی پوری پوری حفاظت فرما، دشمنوں کی جو نگاہیں اس بستی پر لگی ہوئی ہے اے اللہ ان کی نگاہوں کو چکا چون فرما، اے اللہ ان کی نگاہوں کو اس بستی سے پھیر دے، اے اللہ قادر ہے، قدیر ہے، مقتدر ہے، اے اللہ آپ کے اختیار میں سب کچھ ہے، اے اللہ بستی کو اور قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما، اے اللہ اس مسجد کو، مسجد کے آباد کرنے والوں کو، ان کی قیامت تک کی نسلوں کو، بستی کو اور بستی کی قیامت تک کی نسلوں کو عالمی سطح پر قبول فرما، اے اللہ اس مسجد کی، مسجد کے آباد کرنے والوں کی، ان کی
قیامت تک کی نسلوں کی، بستی کی اور بستی کی قیامت تک کی نسلوں کی، ہم سب کی اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے مشائخ کو شفائے کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما، ان کی عمروں میں تندرستی اور عافیت کے ساتھ بے انتہا برکتیں نصیب فرما. اے اللہ ان کی قدردانی نصیب فرما. اے اللہ ان کا وجود امت کے لیے فتنوں سے سد باب بنا. اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن خیر کو مانگا وہ سب ہم سب کو، ہم سب کے سب متعلقین کو، ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اور عالم کے مسلمانوں کو نصیب فرما. اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے حفاظت چاہی ان تمام سے ہم سب کی، ہم سب کے سب متعلقین کی، ہماری قیامت تک کی نسلوں کی اور عالم کے مسلمانوں کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے، ہمارے مشائخ کی برکت سے، اور اے اللہ جمعہ کی مقبول ساعت کی برکت سے ہم سب کی سب دعاؤں کو قبول فرما. آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا رحمة.